अस्सलाम वालेकुम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। जिन जान पाकिस्तान जी, आपने हालात तो सुन ही लिए होंगे, देखना तो मुश्किल है थोड़ा सा। आपने सुन लिया होगा जिन जान पाकिस्तान जी के गिलगित बल्तिस्तान का क्या हाल है। ये स्टैब्लिशमेंट वहां अपने जूते छोड़ के भागेगी, ये मेरी बात आप याद रखिएगा। मैं आपको क्या कह रहा हूं कि ये जूते वहां छोड़ के भागेंगे। असल बात पता क्या है जिन जान पाकिस्तान जी, असल बात ये है कि इनको टकरा नहीं कोई। अवाम ने इन्होंने डरा दी है। 9 मील वाला वाकया करके लोगों को नजायज उठा के, लोगों को नजायज, क्योंकि इनके पास बहुत बड़ी आड़ थी कि जी कोर कमांडर पर और कायदे आजम हाउस पर हमला हो गया। इन्होंने खुद जलाया, खुद सब कुछ किया। मैं कुरान उठाने के लिए तैयार हूं कि ये इनका खुद किया हुआ प्लान था, उसके मुताबिक इन्होंने इस पर अमल किया, वो ये हिट हो गए, जिसमें सबसे पहले मरियम शामिल है, नवाज शरीफ शामिल है, शहबाज शरीफ शामिल है, बाजवा शामिल है, ये जो पटवारी है, ये अर्दली बद्दा पुत्र चोर दा बच्चा वजीर आजम, ये शामिल है, और आसम मुनीर शामिल, जिन जान पाकिस्तान जी। उसके बाद इन्होंने जरदारी को शामिल किया साथ में कि ये हमारी प्लानिंग है। जरदारी को पहले पता था जिन जान पाकिस्तान जी, क्योंकि जरदारी जो है ना वो बगैरतों का बगैरत है। वो बगैरतों की जो लास्ट स्टेज है ना वो है जिन जान पाकिस्तान जी। उसने बेनजीर को किस लिए कत्ल करवाया हुआ है जिन जान पाकिस्तान जी, कभी आपको मैं बताऊंगा कि क्यों उसने कत्ल करवाया था। ये बेनजीर का इसका अज़दवाजी तल्लक खत्म हो चुका हुआ था 8-10 साल से। वो इसे करीब नहीं आने देती थी, उसने इसे खुडे लैन लगाया हुआ था। जिन जान पाकिस्तान जी, ये बहुत बड़ा मदारी था। इसने फिर सोचा कि यार मैं कैसे इन हो सकता हूं, तो ये फिर इसे ये मौका मिला। फिर इसने सिंध हाउस में क्या किया है जिन जान पाकिस्तान जी, ये वही प्लानिंग है जो शुरू में हुई है। इसको साथ में लाया, सब इसको प्रोग्राम बताया बाजवे ने कि रिजीम चेंज का ये, क्योंकि बाजवा तो अपनी एक्सटेंशन लेने के चक्कर में था। जिन जान पाकिस्तान जी, इसमें कोई दो राय नहीं। मैं आपको जो कहूंगा अल्लाह ताला के फजलो करम से सच कहूंगा। अगर ये बेगैरती ना दिखाता जिन जान पाकिस्तान जी, ये सिंध हाउस में जानवरों का मेला ना लगाता, तो ये रिजीम चेंज हो ही नहीं सकता। आप मेरी बात समझ रहे हैं? क्योंकि पीटीआई के वोट टूट गए, उनकी अक्सरियत नहीं रही, वो असेंबली में उनको सुबकी का सामना करना पड़ा, इसलिए कि उनके ये वोट टूट कर आ गए थे। आप देखें ना यार, जिन जान पाकिस्तान जी, क्या जाहिल लोग हैं हम कि हमने राजा रियाज, वो इस काबिल है कि पार्लिमानी लीडर बन जाए। ये है इन मदारियों का काम। ये जो मदारी हम पे मुसल्लत हुए हैं ना, ये सारा इनका काम है जिन जान पाकिस्तान जी। ये मनीरा मिस्त्री साइको ज़ेनी मरीज, ये ज़ेनी मरीज मरियम ज़ेनी मरीज, क्योंकि वो निशान है, कोकीन लेती है। जिन जान पाकिस्तान जी, कोई 1 करोड़ रुपए की मेरे साथ शर्त लगा ले, अगर ना लेती होगी तो मेरा करोड़ उसका, नहीं तो वो 10 लाख मुझे दे दे। 10-10 का रेट है जी, कोई भी लगा ले और चेक करवा लेते हैं। एक बाल की जरूरत है उसकी सर के, बस
یا کسی چیز کی بھی. اب آج کل تو ڈی این اے کا سلسلہ ہے جن جان جی، 1 منٹ میں بتا دیتے ہیں. ہاتھ لگاؤ کسی چیز پر تو اس کو ڈی این اے میں اتنی وہ ترقی کر چکے. تو یہ ہے جن جان پاکستان جی، نشان اور ذہنی مریض. اس کا باپ ذہنی مریض بکھلا گیا ہوا ہے. مجھے کیوں نکالا، یہی ورد کر رہا ہے، مجھے کیوں نکالا، ہر وقت یہی، مجھے کیوں نکالا، مجھے کیوں نکالا. اس کی زبان پر اور کوئی بات نہیں، اندر وہ یہی ورد کر رہا ہے. زبان پہ وہ کچھ کہنا چاہتا ہے تو اس کی زبان ساتھ نہیں دیتی، کیونکہ وہ اندر ہے کہ مجھے کیوں نکالا. یہ بات ہے جن جان پاکستان جی. اور آپ کو میں بتا دوں، یہ گلگت بلتستان، یہ سمجھ لیں جن جان پاکستان جی سانپ کے منہ میں کوڑ کرلی آ گئی ہے. ایک تو وہ آئی ہوئی ہے نا پیسا بورڈ کی، ابراہیم کارڈ، ایک یہ بھی آ گئی. کرو دھاندلی، اپنے باپ کے بیٹے ہو تو کر کے دکھاؤ. دیکھو عوام تمہارا کیا اشر کرتی ہے گلگت بلتستان کی. فارم 47 بڑا فارم 47 دیکھو فارم 47 جاتا کدھر ہے یہ تم دیکھنا. گلگت بلتستان والے تمہارا کیا حشر کریں گے تم سوچ بھی نہیں سکتے، کیونکہ بے خوف ہو چکے ہیں وہ. یہ سہیل افریدی نے کر دیا ہوا. یہ جو آخر پہ اس نے کیا تھا نا، وہ لوگوں کا حوصلہ بڑھ چکا ہے. تم تو جتنی فسطائیت، جتنا ظلم، جتنا جبر کر سکتے ہو تم نے کیا. آخر یہ جو جبر کرنے والے ہیں تمہارے بندے، وہ بھی تو پاکستانی ہیں نا. ان کے دل میں خیال نہیں آ سکتا کہ یار یہ ہم سے کیا ظلم کروا رہا ہے. بدہ پتر، تو بدے پتر جی باز آؤ. یہ تمہارے سیدوں والے کام ہیں. اگر جھوٹ بولنا، وہ ڈی آئی جی ایس پی آر تمہارا کوئی سچی بات ہی نہیں کرتا. تم نے کہا تھا نا کہ یہ سائفر غلط ہے. اس وقت باجوہ تھا تمہارا باپ، اس کے بعد تم بھی لگے رہے سائفر کے بارے میں. اب سائفر کہاں سے نکلا ہے؟ کچھ شرم کرو. بغیر تو تم نے ایک چلتی ہوئی حکومت کو چلتا کیا اور پاکستان برباد ہو گیا. یہ صرف تمہاری وجہ ہے اور کسی کی نہیں. یہ تم لوگوں نے کیا ہے. پاکستان کو آج تک برباد ہی کرتے آ رہے ہو. جیسا پاکستان کا سنگ بنیاد رکھا گیا ہے 1948-47 کے بعد 48 سے شروع ہوئے، 14 اگست کو آزادی ہوئی، 27ویں رمضان المبارک کو، تو 1948 میں آپ پاکستان کی تقدیر بدلنے چل پڑے. قائد اعظم صاحب کو موقع نہیں ملا. ان کو آپ نے پٹرول ختم کروا دیا ان کی گاڑی کا، اور آپ نے، یہ آپ کے کارناموں میں سے ایک کارنامہ یہ بھی ہے. اب اگر تم اپنے باپ کے بیٹے ہو تو یہ گلگت بلتستان والا الیکشن جیت کر دکھاؤ. فارم 47 بھی لے آؤ. دیکھو عوام کیسا محاصرہ کرتی ہے تمہارا. اب ویسے تو تم نے بھاگ جانا وہاں سے. وہ جو وہاں بیٹھے ہوں گے نا، وہ جو کیا کہتے ہیں، وہ لیکچر جو ٹیم ہوتی ہے، وہ یار وہ جو بھی جن جان جی آپ سمجھتے ہیں، وہ جو مورے مورے لگا کر دیتے ہیں، ان کی قضا جانی ہے. وہ فارم 47 جو کہ چھوڑنا ہی نہیں انہوں نے کہ تم فارم 47 بناؤ. گلگت بلتستان کی عوام کو میری یہ گزارش ہے کہ جن جان گلگت بلتستان، آپ بھی میری جن جان ہے جیسے پاکستان ہے. جن جان پاکستان، آپ بھی پاکستان کا انشاءاللہ حصہ ہیں. تو بات یہ ہے جن جان جی، کشمیر کی جن جان، عوام میری جن جان ہے. تو آپ لوگوں سے میری گزارش ہے، خواہش ہے ساتھ میں، ہوپ مائی ہوپ، کہ آپ ان کو اس جگہ چھوڑے ہی نہ کہ
کہ یہ فارم 47 تک پہنچے. پریزائڈنگ آفیسر کی پڑپڑی پہ چپیڑے مارنی ہے آپ نے جو کوئی ایسی حرکت کرے. آئی بات سمجھ میں؟ اور کیمرے آپ نے بس کیمروں کا استعمال کرنا ہے، آپ نے جو آپ کے ہاتھ میں ہوگی یہ آپ نے ضرور کرنا ہے. جن جان پاکستان جی، جن جان پاکستان زندہ باد. اللہ تعالیٰ آپ کو حق سچ کی کامیابی دے. جو بھی ہے، جو بھی جیتے حق سچ پہ، جو بغیر دھاندلی کے جیتے اس کو ہم سلوٹ کریں گے، کوئی بھی ہے. جن جان پاکستان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. عمران خان زندہ باد. گلگت بلتستان کشمیر زندہ باد. السلام علیکم. پاک فوج پائندہ باد، مگر یہ جرنیل نہیں. السلام علیکم.